अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और हाज़रीन, उम्मीद है आपको ये वीडियो ये सीरीज़ ही पसंद आ रही होगी। और ये सीरीज़ की ये आखिरी किस्त है जिसमें हमने हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु के अहम नुकात, जिसमें वो अपने बेटों को हज़रत हसन और हुसैन रज़ी ताला अन्हु के लिए उन्होंने वसीयत दी, और ना सिर्फ अपने बेटों के लिए, उसके अलावा पूरी इंसानियत के लिए इसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट लाइफ लेसन्स हैं जिसको हमने समझने की बहुत ज़्यादा कोशिश करनी है। तो आइए वीडियो को बगैर किसी ताख़ीर के शुरू करते हैं। तो अभी हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु, इंसान का रूहानी ताल्लुक़ जो अल्लाह के साथ होता है, जब वो अपने हाथ फैलाता है अल्लाह की बारगाह में, तो उसके ऊपर हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु ज़िक्र फरमा रहे हैं। फरमाते हैं कि इंसान जब अल्लाह से दुआ मांगता है तो उसको कोशिश करनी चाहिए कि अपने बारे में सोचें, वो दुआ क्या करना चाहता है उस बारे में सोचें, और ऐसी दुआ करे जिसमें उसका हक और अल्लाह ताला की खुशी भी शामिल हो। बाज़ वक़्त क्या होता है कि हम दुआ करते हैं और अल्लाह से तवक्को करते हैं कि हमारी सारी दुआ पूरी होंगी, लेकिन हम खुद बहैसियत इंसान बहुत सारी चीज़ों से गाफिल हैं। हम नहीं जानते कि वो दुआ हमारे लिए ज़ाहिरी तौर पर या बातनी तौर पर या आने वाले कल के लिए कितनी फ़ायदेमंद साबित होगी, या हमारी मुकम्मल तबाही और बर्बादी का सबब बन सकती है। इसलिए अल्लाह ताला बेहतर समझता है कि कौन सी हमारी दुआओं को ताख़ीर से पूरा करना है, कौन सी दुआओं को किस शक्ल में हमें पूरा करके दिखाना है। अल्लाह ताला हमारे ऊपर आज़माइशें डालता है, मुशक्क़तें डालता है, जैसा अल्लाह ख़ुद कुरान शरीफ में फरमाता है कि ए बनी नौ, मैं तुझ पे उतना ही वज़न डालता हूँ जितना तू बर्दाश्त कर सकता है। तो इस वज़न को बर्दाश्त करने के दौरान जब वो आज़माइशें, तकलीफ़ें और मुश्किलात से गुज़र रहा होता है, तो अल्लाह उसके दर्जात बुलंद करता है। मुश्किलात में सिर्फ चैलेंजेस ही नहीं है, बल्कि बीमारी का भी एक मुकाबला करना है हौसला मंदी के साथ। कहते हैं कि जब आपके ऊपर कोई तकलीफ़ आती है, वबा आती है, जैसे कि ये वबा है, तो शहादत की जो कंडीशंस हैं उसमें एक कंडीशन किसी वबा से मरना भी है। तो ये जितने भी लोग ये दुनिया से रुखसत हो रहे हैं सब शहीद हैं, क्योंकि जो कोई तकलीफ़ में अल्लाह के पास जाता है तो वो शहादत है, क्योंकि बहुत ज़्यादा उसके अंदर एक मादा डेवलप हो जाता है जिसमें वो अल्लाह ताला को उस वक्त जितना याद कर रहा होता है उस वक्त और कोई इंसान नहीं याद करता उस अल्लाह को, क्योंकि वो अपनी तकलीफ़ की लिमिट में होता है। तो ये चीज़ हमें बहुत ज़्यादा समझने की कोशिश करनी है कि हम जो दुआ मांग रहे हैं वो आया हमारे लिए फ़ायदेमंद भी है, या हम अपनी ही तबाही की दुआ अल्लाह से मांग रहे हैं। लेकिन क्योंकि वो हमसे 70 माओं से ज़्यादा प्यार करते हैं, तो वो हमारी दुआओं को एनालाइज करता है, उसको देखता है, और उसका हमें रिज़ल्ट मिलता है किसी अच्छे लोग में, अच्छे वसीलों में, कोई अपॉर्चुनिटीज़ में, या अगर हमें ज़ाहिरी तौर पर नज़र नहीं आता तो वो हमारा इंतज़ार करिए आखिरत के अंदर इंशाअल्लाह ताला हर अच्छा अमल काम में आएगा। वो एक कर्ज़ है, अच्छे अमल करना नहीं छोड़ें। फिर इसी से मुतालिक एक नेक्स्ट हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह ताला चाहता है इंसान से कि वो उसकी तरफ आए, उसकी तरफ तलब करे, उसकी तरफ रजू करे, क्योंकि अल्लाह ताला और इंसान के दरमियान जो एक पाकीज़ा रिश्ता, जो एक रूहानी के इस खूबसूरत बंधन में बंधा हुआ है, तो इसके अंदर आपको अल्लाह ताला ख़ुद बराह रास्त आपकी हिफाजत करता है, वो आपका मुहाफ़िज़ होता है, वो आपका राज़दार होता है, वो आपके बातिन और ज़ाहिर हर चीज़ से वाकिफ़ होता है। जो आप बातिन में करते हैं, जो आप ज़ाहिर में करते हैं, जो अमल आप छुप के करते हैं या आप दुनिया को दिखा के करते हैं, वो सारी चीज़ों से बखूबी वाकिफ़ है, क्योंकि अल्लाह ही है जो अपने बंदों के ऊपर निहायत रहम और करम करता है। वही है जो अता करता है, जो लेता है, जो नेमतें देता है, जो आज़माइशें डालता है। अल्लाह कुरान में जैसा कहता है कि वो आपको इज़्ज़त दे के आपको आज़माता है, और आपको ज़िल्लत भी दे सकता है, वो आपको इज़्ज़त भी दे सकता है, वो बादशाहत ले भी सकता है, बादशाहत छीन भी सकता है। वही असल हुकूमत को कंट्रोल करने वाला है, वो जिसको चाहे कामयाब करे, जिसको चाहे रुस्वा करे। इसलिए अल्लाह ताला से इंसान को अपना रिश्ता हमेशा से मजबूत बनाने की कोशिश करनी चाहिए। इंसान बहुत धोखेदार इंसान चीज़ है, इसलिए अल्लाह को इंसान कभी भी अपने एंड से धोखा ना दे। इंसान को धोखा दे के अल्लाह से बराह रास्त वो धोखा
دیتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو خود تخلیق کیا، اور انسان کا دل دکھائے تو وہ بہت پرابلم ہو جاتی ہے، وہ مشکل ہو جاتی ہے۔ اس لیے ہم ہر کوئی خطا کار ہیں، میں خود کوئی فرشتہ نہیں ہوں، میں نے بھی بہت سے گناہ کیے ہیں، میں نے بھی بہت سے لوگوں کے دل دکھائے، لیکن اصل چیز کیا ہے؟ اپنے آنکھ میں شرم اور ندامت اور احساس کا آنسو لائیں، شرمندگی کا اظہار کریں اور توبہ کریں کہ آئندہ اس عمل میں نہ اپنے آپ کو ڈالیں۔ وہ کامیابی ہے، اصل چیز وہ ہے۔ آپ کے لیے ایک لیسن تھا، ہو گیا، بس جو ہونا تھا ہو گیا۔ ہم انسان ہیں نا سب، ہم غلطی کر سکتے ہیں، کوئی بات نہیں، ہو جاتی ہے غلطی، دل دکھ جاتا ہے، لیکن منانا بھی تو آنا چاہیے نا، منانے کا بھی تو حسن سیکھنا چاہیے نا۔ اگر کوئی محبوب اپنے محبوب کو ناراض ہوتا ہے، اس سے خفا ہوتا ہے، تو مناتا بھی تو ہے نا۔ تو اس طرح اللہ کو کیوں نہیں منا سکتے؟ اللہ تو حاضر ہے، اللہ کہتے ہیں آ جاؤ میرے بندے، میں تو تجھے بخشنے کے لیے ریڈی ہوں، تو آ جا میرے پاس۔ لیکن ایک چیز کا خیال رکھنا ہے، آخری سانس نکلنے سے پہلے اللہ کے دروازے بخشش کے کھلے ہیں، اس لیے ہمیں اس چیز کا بہت زیادہ احساس کرنے کی ضرورت ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ، جن کو شیر خدا بھی کہتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ عنہ جو بہت مشہور ہیں اپنے جنگ میں، اپنے سپہ سالارانہ جو ان کی کریکٹرسٹکس ہیں اس کے حوالے سے، تو اسی معاملات میں حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ لڑو جب بھی تمہیں بلایا جائے اللہ کے مقصد کے لیے، اللہ کے کام کے لیے، اللہ کے دین کے لیے، اور جب تم لڑو اللہ کے نام کے اوپر یا اپنی عزت کے اوپر یا حق کے اوپر، انصاف کے اوپر، سچائی کے اوپر، تو ڈرو نہیں۔ لوگ کیا کہیں گے؟ لوگ تم پہ بہتان لگائیں گے، لوگ تمہاری باتوں کو بند کریں گے، تمہارا منہ بند کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن اپنا راستہ سچائی کا، دیانتداری کا، انصاف کا، سیدھے راستے پہ چلنے کا، صراط المستقیم کا راستہ جو ہمیں واجب اللہ نے کہا ہے کہ ہر نماز میں سورہ فاتحہ کیوں پڑھنی ہے، اس میں ہر نماز میں، پانچوں وقت میں، ہر رکعت میں ہم کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھے راستے پہ چلا، ہمیں سیدھی راستہ دکھا، ہمیں کامیاب لوگوں کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یہیں پہ حضرت علی کہہ رہے ہیں کہ سچائی کے راستے پہ چلو، کوئی تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، کیونکہ وہ اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ پھر نیکسٹ پوائنٹ، سکون اور صبر کا دامن مضبوطی سے پکڑے رہو۔ جب تمہارے اوپر آزمائشیں آئیں، جب تمہارے سامنے آبسٹیکلز آئیں، دراڑیں آئیں، اپنا قدم کو زمین میں ایسے دھسا کے رکھو جیسے ایک مضبوط درخت، جیسے پام ٹری، کھجور کا درخت کی شاخیں ایسے گھس جاتی ہیں، بالکل اس کو کوئی نہیں اکھاڑ سکتا، اتنا طاقتور درخت کی طرح اپنے پیروں کو زمین میں مضبوطی سے گھسا کے رکھو اور سچائی کا راستے کے پیچھے چلو، اور جہاں بھی تمہیں سچائی اور انصاف نظر آئے اس کا ساتھ دو۔ کہتے ہیں نا کہ سٹیجز ہیں، ظلم یا برائی کے خلاف اپنے فزیکلی لڑائی کر سکتے ہو تو کرو، اس کی طاقت نہیں ہے، بولو، زبان سے بولو، وہ بھی نہیں کر سکتے۔ سب سے ادنا درجہ کیا ہے؟ برا تو سوچ سکتے ہو نا، برا تو سوچ سکتے ہو۔ اس لیے سچائی اور انصاف کے لیے ہمیں کھڑا ہونا ہے، کچھ بھی کر کے ہمیں کھڑا ہونا ہے۔ اس لیے آئیے اب نیکسٹ پوائنٹ پہ بات کرتے ہیں۔ یہ چیز میرے بیٹا آپ کو بہت زیادہ اس بات کا علم ہونا چاہیے کہ انسانیت کا درس میرے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہیں دیا۔ آئیے اب نیکسٹ پارٹ کی طرف بڑھتے ہیں۔ میرے بیٹا اس چیز کا دھیان رکھنا کہ اللہ کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ کسی نے آپ کو، بنی نو کو، تعلیم، تبلیغ، انفارمیشن نہیں دی تاریخ انسانیت میں۔ اس لیے میری تاکید ہے، میری صلاح ہے آپ کے لیے کہ چلو اس کے نقش قدم پہ، اس رسول کے نقش قدم پہ، اس کو اپنا لیڈر مانو اپنی فلاح و بہبودی کے لیے، تاکہ تمہاری نجات ہو سکے۔ جب بھی تمہیں اپنے پروردگار کی طرف سے کوئی ایسی چیز ملے یا کوئی ایسی بات ملے تو اس کا جائزہ لو، اس کے پیچھے چلو اور اپنی کامیابی کی
وجہ صرف اللہ کو دو عاجزی اور انکساری کے ساتھ، اور اس چیز کا ہمیشہ تہیہ رکھو اور ارتکاب کرو اپنے ذہن میں اس چیز کا کہ جو بھی تمہیں کامیابی ملی ہے وہ اس کی عنایت سے ملی ہے۔ جو آپ اور میں سانس لے رہے ہیں، زبان سے بات کر رہے ہیں، وہ اس کی عطا سے ہیں۔ وہ چاہے تو ہم گونگے ہو سکتے ہیں، وہ چاہے تو ہم بہرے ہو سکتے ہیں۔ اس لیے آئیے ہم سب مل کے اس بات کا تہیہ کرتے ہیں کہ ہم نے جو بھی تھرو آؤٹ ان سیریز کے اندر وصیت کے نکات کے اوپر اہم تبصرہ کیا، اللہ تعالی ہمیں اس پہ چلنے کی پوری توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ایک اچھا مسلمان اور معاشرے میں ایک اچھا انسان بننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو ناظرین، ہم اس چیز کی دعا کرتے ہیں، اللہ سے لا لگانے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس سیریز میں جو ہم نے پوائنٹس ڈسکس کیے اس پہ ہمیں چلنے کی پوری توفیق عطا فرما، اور امید ہے کہ یہ سیریز آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ یہ سیریز اب کمپلیٹ ہو گئی ہے، تو اب ہم دوبارہ سے اپنے جو ٹاپکس ہیں سوسائٹی کے اوپر، اس جنریشن کے اوپر، اور ہم اپنے آپ کو بہتر کرنے کے لیے اور کیا چیزیں کر سکتے ہیں، تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو آنے والے وقت میں اس چینل سے اور کچھ سیکھنے کا موقع ملے۔ بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ نے نئے ناظرین نے سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کیجئے۔ آپ کے سبسکرپشن سے، آپ کے پیار سے، آپ کی لائکنگ کرنے سے، ویڈیو پہ کمنٹ کرنے سے مجھے بہت سپورٹ ملتی ہے، اس چینل کو آگے بڑھنے میں سپورٹ ملتا ہی ہے۔ میں خود چاہتا ہوں کہ ابھی اس لیول سے میں بڑھ کے نیکسٹ لیول پہ آؤں۔ انشاءاللہ کانٹینٹ میں بھی فرق آئے گا، اور آپ لوگوں کو بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس سفر میں اپنے ساتھ رکھنے کی پوری کوشش کریں گے۔ دس از علی سائننگ آف۔ اللہ حافظ۔